अस्सलाम वालेकुम। असम्बली लैंग्वेज के लेक्चर नंबर 5 के साथ मैं हूं मकबूल हुसैन। आज के लेक्चर में जो हम टॉपिक डिस्कस करने जा रहे हैं वह 3 प्रोग्राम होंगे। लास्ट लेक्चर में मैंने एक प्रोग्राम बनाया था, यानी आप 2 वैल्यूज़ को किस तरीके से ऐड कर सकते हैं। आज भी हम इसी तरीके से यानी 3 प्रोग्राम बनाएंगे। सबसे पहला प्रोग्राम होगा ऐड 3 नंबर्स यूजिंग मेमोरी वेरिएबल्स, यानी 3 नंबरों को ऐड करें मेमोरी वेरिएबल को इस्तेमाल करते हुए। इसी तरीके से फिर 3 नंबरों को एक्सेस करना है, ऐड 3 नंबर्स यानी 3 नंबरों को ऐड करें एक्सेस यूजिंग सिंगल लेबल के ज़रिए जिसको एक्सेस किया जाएगा। और इसके अलावा एक और प्रोग्राम हम बनाएंगे जिसमें ऐड 3 नंबर्स होगा डायरेक्टली इन दी मेमोरी, यानी डायरेक्ट मेमोरी में क्या चीज़ है वो ऐड कर रहा हो। तो इस तरह हम 3 प्रोग्राम आज के लेक्चर में डिस्कस करेंगे, तो हमारे साथ रहिएगा। सबसे पहले हम देखते हैं जी पहला प्रोग्राम, अ प्रोग्राम टू ऐड 3 नंबर्स यूजिंग वेरिएबल मेमोरी वेरिएबल। तो जिस तरह मैंने आपको लास्ट लेक्चर में बताया था, ये एज अ हेडर फाइल के तौर पर हम सबसे पहले लिखते हैं org 0 × 0100 और ये ब्रैकेट के अंदर हम इसको क्लोज कर देंगे। उसके बाद हम पहला नंबर, अब मेमोरी वेरिएबल जो है, मेमोरी वेरिएबल्स के ज़रिए हम क्या चीज़ें, यानी वेरिएबल्स वो होता है यानी नाम होता है जिसमें हम कोई भी वैल्यू जो है वो स्टोर करते हैं। वेरिएबल क्या चीज़ है, यानी मेमोरी वेरिएबल नेम और मेमोरी लोकेशन है जहाँ पर कोई भी वैल्यू स्टोर की जाएगी। हम सिर्फ उसका नाम बताएंगे लेकिन जो वैल्यूज़ होगी वो नहीं बताएंगे। वैल्यू जो होगी वो आउटपुट में हम वहाँ पर डिस्कस करेंगे, तो वहाँ पर भी आपको वैल्यू बताएंगे हम वैल्यूज़ कहाँ रखेंगे। तो ये जो जब भी हमने वैल्यू लिखनी है इस तरह लिखेंगे मूव ax num1, वो ब्रैकेट के अंदर num1 यानी एक वेरिएबल का नाम है, num1 लिखते हैं। और इसका मतलब क्या चीज़ है, num1 जो है नंबर 1 में जो भी वैल्यूज आएगी वो ax में मूव कर दो, यानी num1 की एक वैल्यू है उसे लोड किस में करना है आपने ax में। तो उसको मैंने कमेंट्स में भी लिखा है लोड फर्स्ट नंबर इन ax, यानी ax में पहले नंबर को लोड कर दे। उसके बाद दूसरा नंबर सेम इसी तरीके से num2 मैंने लिया, num2 वेरिएबल है तो वेरिएबल का नाम है, इसको मैंने क्या जो सेकंड नंबर है वो bx में लोड कर दो। तो यानी लोड करने का मतलब bx में मूव कर दो। अब ax में भी नंबर आ गया है, bx में भी नंबर आ चुका है। अब हमने इन दोनों को क्या चीज़ है ऐड करना है, तो ऐड का फंक्शन इस्तेमाल करेंगे, bx को ax में ऐड कर दो, यानी जो bx की वैल्यू है वो किस में डाल दो, ax में डाल दो। नेक्स्ट हम क्या करेंगे, यानी अब एक और वेरिएबल लेते हैं num3 को हम किस में डाल देंगे, वो भी bx में डाल देते हैं। bx क्योंकि अब खाली हो चुका था, क्योंकि bx की वैल्यू तो ax में चली गई। अब क्या हम करेंगे, num3 की वैल्यू यानी जो नंबर 3 है यानी वेरिएबल 3 है लो उसको क्या करेंगे, यानी bx में मूव कर देंगे। और उसके बाद हम फिर क्या चीज़ है bx को ax में ऐड कर देंगे, तो यानी bx ऐड इन दी ax तो यानी कहते हैं कि भी यानी bx को ax में ऐड कर दिया। इसका मतलब क्या चीज़ है, यानी पहले जो bx की वैल्यू आई थी जो num2 में थी वो भी ax में चली गई, और उसके बाद जो num3 में जो bx की वैल्यू थी वो भी अब क्या चीज़ है ax में ऐड हो गई है। तो इस तरह हमने क्या चीज़ है दो वैल्यू जो 3 नंबर से वो हमने ऐड कर दिए। और उसके बाद लास्ट में हम क्या करेंगे, जो ax है ax को num4 में मूव कर दो, यानी num4 क्या चीज़ है, ये चौथा वेरिएबल है, यानी वेरिएबल नेम जो है वो चौथा वेरिएबल है जहां पर जो अब ax की जो भी वैल्यूज आई थी वो हमने num4 में मूव कर दी। और उसके बाद हमने क्या चीज़ है ये लास्ट में लिख दिया मूव ax 0x4c00। ये टर्मिनेटर प्रोग्राम है, ये हर प्रोग्राम के लास्ट में आपने लाजमी लिखना है। और इसका इंफॉर्मेशन जो मैं आपको बाद में बताऊंगा, तो इसका ये भी int 0 × 1 ये भी क्या चीज़ है, ये हमारी प्रोग्राम के लास्ट में, यानी जो लास्ट 2 वैल्यूज़ है ये दोनों हमारी बॉटम फाइल है। इसको हर प्रोग्राम के आखिर में आपने ऐसे का ऐसे ही लिखना है। अब बात आती है कि भी हमारे पास जो num1 num2 num3 num4 की वैल्यूज़ कौन सी आएगी। तो इस तरह हम लिखेंगे num1 = dw5, यानी num1 जो है वो 5 है। उसके बाद num2 जो है dw10 है, इसी तरह num3 जो है dw15 है। अब आपने देखा है यानी 5 जो है वो पहले ax में गया था, 10 जो है वो bx में गया था, उसके बाद हमने ax को bx में मूव कर दिया। तो उसके बाद num3 जो है था वो हमारे पास 15 है, यानी नंबर 3 जो है वो 15 है। और लास्ट में हमारे पास क्या चीज़ है, num4 जो है वो हमने कितना डिक्लेयर किया था, वो 0, क्योंकि num0 जो है वो तो खाली था।
یعنی پہلے نمبر 1 کی ویلیو 5 ہے, نمبر 2 کی ویلیو 10 ہے, اور نمبر 3 کی ویلیو کتنی ہے 15 ہے. لیکن جب نمبر 4 کی ویلیوز ہے وہ کتنی ہے جی, وہ خالی ہے, وہ 0 ہے, کیونکہ وہ تو خالی سم ہے, وہ ہم نے کیا چیز ہے وہ خالی رکھا تھا. اور اس کے بعد ہم جو وہ ساری ویلیوز جو ہے نمبر 4 میں ڈال دی, اور نمبر 4 جو ہے وہ شو ہو جائے گا. اب ہم نیکسٹ پروگرام دیکھتے ہیں, یعنی پروگرام ٹو ایڈ 3 نمبرز ایکسیس یوزنگ اے سنگل لیبل. یعنی سنگل لیبل کے ذریعے ہم کس طریقے سے پروگرام بنا سکتے ہیں, اس کو بڑا غور سے سننا ہے آپ نے. تو سیم اسی طرح ہم نے کیا چیزیں یعنی ہیڈر فائل کے طور پر org 0 × 0100 لکھا. اس کے بعد اب ہم نے نمبر 1 جو ہے AX میں موو کر دیا. یہ بات ہو رہی ہے سنگل لیبل کی. اب ہمارے پاس سنگل لیبل کا مطلب ہے لیبل ایک ہی ہوگا, یعنی صرف num1 ہی استعمال کریں گے. لاسٹ پروگرام میں تو ہم نے num1 num2 num3 استعمال کیا تھا نا, لیکن اس میں ہم کیا چیزیں صرف ایک ہی ویریبل لیں گے نمبر 1, اور اسی میں کیا چیزیں ہم ویلیوز ایڈ کرتے جائیں گے. اب میں نے نمبر 1 کی جو ویلیو تھی AX میں موو کر دی. اس کے بعد نمبر 1 + 2 لیا ہے, نمبر 1 + 2 اس کو کیا چیزیں وہ BX میں موو کر دیا, اور اس کے بعد ہم نے کیا کیا BX کی جو ویلیو تھی وہ X میں ایڈ کر دی. اب نیکسٹ جو ہے سیم اسی طریقے سے نمبر 1 + 4, نمبر 1 + 4 میں نے لیا اور وہ BX میں موو کر دیا, اور اس کے بعد ہم نے کیا چیزیں BX کو AX میں موو کر دیا. تو یہ تھا یعنی ہم کس طرح یعنی نمبر 1 ہی ہے اس میں +2 لکھ کر یعنی +2 اس کا ایڈریس ہو گیا, پھر اس کے بعد +4 ہے یعنی تھرڈ ویریبل کے طور پر وہ ہم نے لکھ دیا, اور اس کے بعد BX کو AX میں ایڈ کر دیا. اس طرح ہم نے 3 نمبر جو ہے اس میں ایڈ کر دیا, اور لاسٹ میں ہم نے کیا چیزیں جو AX کی ویلیو تھی num1 + 6 میں کیا چیزیں وہ موو کر دی. تو یعنی یہ چیز ہے کہ یعنی ویریبل کا نام تو ایک ہی ہے num1 ہی, لیکن اس میں +2 + 4 + 6 جو ہے وہ ایز اے کیا چیزیں یعنی ایکسٹینشن ہے جو کیا چیزیں یعنی ویریبل کو ایڈریس کے طور پر استعمال ہو رہے ہیں. اور اس کے بعد ہم نے وہ باٹم فائل لکھ دی, اور اس کے بعد ہم نے int 0 to 1 لکھ دی. امید ہے آپ کو یہ چیز سمجھ آ گئی ہوگی. اب ہم اس کو کس طرح لکھ سکتے ہیں, num1 = DW5. اب دیکھو نا num1 نہیں ہے, DW5 لکھا, اس کے بعد DW10 لکھا, DW15 لکھا, اور DW0 لکھا, کیونکہ نمبر 1 میں ہی 5 جائے گا, نمبر 1 میں ہی 10 جائے گا, نمبر میں 15 اور نمبر 1 میں ہی 0 جائے گا. لیکن جو ہے وہ ایڈریس جو ہے وہ ڈیفرنٹ ہے. نمبر 1 میں 2 جو ہے وہ 5 جاتا ہے, لیکن جو 2 ایڈریس میں 10 جاتا ہے, 4 ایڈریس میں جو ہے وہ 15 جاتا ہے. اسی طرح کی چیزیں 6 ایڈریس میں جو ہے وہ 0 جو ہے وہ آ جاتا ہے. تو امید ہے آپ کو یہ پروگرام سمجھ آیا ہوگا. یہ تھا یعنی ہم نے علیحدہ ویریبل لکھے تھے. اب یہی پروگرام ہے, یہ آپ کے سامنے جو پروگرام آ چکا ہے یہی پروگرام, لیکن ہم اس کو دوسرے طریقے سے جو آؤٹ پٹ ہے یعنی جو نمبر دیتے ہیں وہ اس طرح بھی دے سکتے ہیں num1 DW5 10 15 اور 0. تو اس طرح بھی ہم کیا چیزیں نمبرز دے سکتے ہیں. امید ہے آپ کو یہ ٹاپک سمجھ آ چکا ہوگا. اب ہم نیکسٹ ایک اور پروگرام دیکھتے ہیں جس میں نے کہا تھا ڈائریکٹلی ان دی میموری. ڈائریکٹ ان دی میموری کا مطلب ہے یعنی جو پروگرام ہے ہم نے کیا چیزیں ڈائریکٹ ویریبل میں نہیں ڈالنا, ڈائریکٹ کی چیزیں جو آخری ویلیوز ہے نا اس میں ہم نے ڈالنا ہے. جو آخری ویلیوز جو تھی جس طریقے سے ہم نے num1 + 6 لیا تھا اس میں ہم ایڈ کریں, تو ہم نے کیا چیزیں جو بھی ویلیو لیتے جائیں گے وہ ساری ڈائریکٹ کیا چیزیں ہم num1 + 6 میں ایڈ کرتے چلے جائیں گے, یعنی آخری ویریبل میں ایڈ کریں گے. تو پروگرام سٹارٹ کرتے ہیں. تو ہم نے سب سے پہلے num1 میں ویلیو لی جو AX میں موو کر دی. اس کے بعد اس کو کیا چیزیں یعنی AX کو num1 + 6 میں موو کر دیا. یعنی یہ تھا کہ یعنی جو پہلا رزلٹ آیا ہے نا اس کو ہم نے ڈائریکٹلی کیا چیزیں موو کر دیا num1 + 6 میں, کیونکہ num1 + 6 جو ہے وہ ہماری آخری سٹیج ہے جہاں پر ویلیو نے سٹور ہونا ہے. اس کے بعد ہم نے num1 + 2 میں ویلیوز لی جو AX میں ڈال دی, اور اس کے بعد ہم نے پھر num1 + 2 یعنی جو AX کی ویلیو آئی ہے اب AX کی ویلیو کو ہم نے num1 + 6 میں ایڈ کر دیا. اب دین اسی طریقے سے پھر ہم num1 + 4 میں ایک ویلیو لیتے ہیں جو AX میں موو کر دیں گے, اور اس کے بعد دوبارہ پھر AX کو کس میں ڈال دیں گے num1 + 6 میں ایڈ کر دیں گے. تو یعنی کہنے کا مطلب یہ چیز ہے آپ ڈائریکٹلی کیا چیز ہے num1 + 6 میں ساری ویلیوز 1 by 1 ایڈ کرتے چلے جا رہے ہو.
تو اس کے بعد ہم نے وہ پروگرام کی بوٹم فائل لکھی اور اس کے بعد کی چیزیں یعنی انٹ 0 to 1 لکھ کر ہم نے پروگرام ٹرمینیٹ کر دیا، اور اس کے بعد ہم نے جو ویلیوز تھی num1 کی وہ لکھ دی، یعنی DW 5 10 15 اور 0۔ تو امید ہے آپ کو آج کا لیکچر سمجھ آیا ہوگا۔ اگر کسی بھی ٹاپک کی سمجھ نہ آئی ہو تو آپ مجھ سے اس ای میل ایڈریس پر یا جو میرا یوٹیوب کا چینل ہے کمپیوٹر ٹیوٹوریل ہب، اس پر کمنٹس کر کے پوچھ سکتے ہیں۔ میرے چینل کو سبسکرائب ضرور کیجیے گا تاکہ آپ کو اس طرح کے مزید انفارمیٹیو ویڈیوز ملتی رہیں۔ اپنا خیال رکھیے گا، اللہ حافظ۔